بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروگرام قال اللہ کی طرف سے آج سورہ بقرہ کا 38واں رکوع، رکوع نمبر 39 اور تیسرے پارے کا چھٹا رکوع یعنی رکوع نمبر 6 میں انشاءاللہ بیان کروں گا. پہلے اس کا لفظی ترجمہ ہوگا، اس کے بعد اس کی انشاءاللہ تفسیر. الحمدللہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين وہ لوگ، ينفقون جو انفاق کرتے ہیں یعنی خرچ کرتے ہیں، اموالهم اموال مال کی جمع ہے، اموال اپنے مالوں کو، بالليل والنهار رات میں بھی اور دن میں بھی، لیل رات کو کہتے ہیں، نہار دن کو کہتے ہیں، سرا چھپا کر، وعلانية اور کھلے عام. کہتے ہیں نا بھائی اعلان سے، یہ اعلان کھلے عام کوئی کام کرنا، اعلان کا مطلب بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ کھلے عام لوگوں کے سامنے ایک بات کو ظاہر کر دیتے ہیں. فلہم تو ہے ان لوگوں کے لیے، اجرہم ان کا اجر، عند ربہم ان کے رب کے پاس، ولا خوف اور نہیں ہوگا کوئی خوف، علیہم ان پر، ولا اور نہ ہی، ہم یحزنون وہ غمزدہ ہوں گے، یحزنون حزن سے. الذین وہ لوگ، یأکلون جو کھاتے ہیں، یأکلون عقل سے ہے، کئی بار یہ گزر چکا ہے، الربا سود، وہ لوگ جو کھاتے ہیں سود، ربا سود کو کہتے ہیں. ربا اصل میں عربی میں کسی بھی بڑھوتری کو، اضافے کو کہتے ہیں. میں نے پہلے بتایا آپ کو ربوہ ایسی جگہ کو کہتے ہیں جو ذرا اونچی ہو، کوئی ٹیلا ہو، آپ جیسے جا رہے ہیں تو ایک ٹیلا آ جاتا ہے جو ابھرا ہوا زمین سے اوپر کا حصہ، چونکہ وہ بھی ایک زمین پر ایک قسم کا اضافہ ہے، اسی لیے اس کو ربوہ کہا جاتا ہے. تو ربا اسی سے ہے، یعنی کوئی اضافہ. تو ڈکشنری میں جو لغت میں اس کا معنی ہے وہ کیا ہے؟ اضافہ. لیکن یہاں لغوی معنی مراد نہیں ہے، شریعت کی ایک ٹرم ہے، اصطلاح ہے، جو میں انشاءاللہ تفسیر کے دوران بیان کروں گا کہ ربا اصطلاح شریعت میں کسے کہتے ہیں. الذین یاکلون الربا، وہ لوگ جو ربا کھاتے ہیں، لا یقومون نہیں کھڑے ہوں گے، قیام سے ہے، نہیں کھڑے ہوں گے، الا مگر ایسے، کما یقوم الذی جیسے کہ کھڑا ہوتا ہے وہ شخص، یتخبطہ جس کو دیوانہ کر دیا ہو، خبطی کر دیا ہو، الشیطان شیطان نے یعنی جن نے، جن چونکہ شیطان ہے تو مراد یہاں پر جن ہے، جو بھی ایسے جنات جو شرارتی ہوتے ہیں ان کو شیطان کہا جاتا ہے، جس کو خبطی کر دیا ہو، جس کے حواس کھو دیے ہوں شیطان نے، من المس، مس کی وجہ سے، یعنی شیطان نے اس کو چھوا ہو، شیطان اس پر حاوی ہو گیا ہو اور اس کو خبطی کر دیا ہو. یتخبطہ یہ باب تفعل ہے، تکلف، یتخبط، یتکلف. تو خبطی کا لفظ آپ نے اردو میں سنا ہوگا، کہتے ہیں آدمی خبط الحواس ہے، یہ خبطی ہو گیا ہے. تو کیا مطلب؟ بالکل حواس باختہ ہو جانا. ذالکا یہ جو حالت ہے، یہ اس لیے ہے، بانہم اس سبب سے ہے کہ انہوں نے، قالو کہا، انما البیع کہ بے شک بیع جو ہے، مثل الربا ربا ہی کی طرح ہے. البیع سے مراد عام جو بیع و شراء ہے، عام جو خرید و فروخت ہے، وہ تو ربا کی طرح ہے. واحل اللہ، حالانکہ میں نے بتایا تھا کہ واو کسی کنڈیشن کو بیان کرنے کے لیے بھی آتا ہے، یعنی حال یہ ہے، واو واو کا معنی واو، حالانکہ حال یہ ہے. احل اللہ، احل اصل میں اکرما کی طرح ہے، احلالا، تو دو حرف ایک جیسے آ رہے ہیں تو احلل کو احل بنا دیا، احل اللہ حلال کر دیا ہے اللہ نے البیع، بیع کو یعنی خرید و فروخ کو. وحرم الربا، اور حرما یحرم تحریما، سبحا یسبح تسبیحا کی طرح، حرام کر دیا ہے اللہ نے ربا کو یعنی سود کو. فمن پس جو شخص، جاءہ آگئی اس شخص کے پاس، موعظۃ نصیحت، موعظہ نصیحت کو کہتے ہیں، واعظ و نصیحت کا لفظ آپ نے سنا ہوگا نا، واعظ واعظ کرنے والا. بس جو شخص کے آگئی اس کے پاس نصیحت، مر ربی ہی اپنے رب کی طرف سے، فانتہا اور وہ رک گیا، انتہا کا معنی اینڈ تک پہنچ جانا، یعنی اس نے اینڈ کر دیا، ختم کر دیا اس معاملے کو. فلہو تو ہے اس شخص کے لیے، ما وہ چیز، سلف جو پہلے ہو چکا، میں انشاءاللہ تفسیر میں بتاؤں گا. سلف آپ نے لفظ سنا ہوگا بھائی، اسلاف کی اتباع کرو، سلف کے طریقے پر چلو، سلف کہتے ہیں جو پہلے گزر چکے ہوں. تو یہ ضربہ کی طرح ہے یہاں، ایک تو سلف صیغہ صفت آتا ہے، جو لوگ پہلے گزر چکے ان کو بھی سلف کہا جاتا ہے، اور سلفہ یسلف، یسلفو کا مطلب ہے گزر جانا، تو یہ ضربہ کی طرح فعل ہے، ورب ہے. فلہو پس ہے اس شخص کے لیے، ما وہ چیز، سلف جو پہلے گزر چکی. وامرہو اور ہے اس کا معاملہ، الی اللہ، اللہ کی طرف. ومن عادا اور جو شخص عادا، عود کرے گا، عادا اصل میں عوادہ تھا، ضربہ کی طرح،
تو واو آ رہا ہے تو اس کو الف سے بدل کے آدھا بنا دیا. اور جو عود کرے گا, عود سے نکلا ہے لوٹنا, فاولائک, تو ہیں یہ لوگ, یعنی جو دوبارہ اس معاملے کی طرف لوٹ کر آئے گا, تو فاولائک ہیں ایسے لوگ, اصحاب النار, آگ والے, ہم فیہا خالدون, رہیں گے یہ لوگ اس آگ میں ہمیشہ. یمحق اللہ الربا, مٹا دیتا ہے اللہ سود کو. یمحق, محق, یمحق, محاقن, مٹانا, ختم کرنا. مٹا دیتا ہے اللہ تعالیٰ ربا کو. وہ یربی, اور بڑھا دیتا ہے. اربا یربی اربا ان, اصل میں تھا ارباوا, پھر اربیا بنا اور اربا بن گیا اکرما کی طرح. اربا یربی اربا ان کا معنی بڑھانا. میں نے بتایا نا ربا اور ربوا اضافے کو کہتے ہیں, تو اس کا جو فعل آتا ہے اربا آتا ہے, اربا کا معنی اضافہ کرنا. وہ یربی, اور اللہ بڑھا دیتا ہے صدقات کو, صدقات. واللہ, اور اللہ تعالیٰ, لا یحبو, نہیں محبت کرتے. احبا اصل میں احبابا تھا, احبابا یحبو, احبا یحبو بن گیا. تو نہیں اللہ تعالیٰ محبت کرتے, کلا, ہر اس شخص سے, کفارن, جو ناشکرہ ہے. عربی میں کفر کہتے ہیں ناشکری کو, انکار کو, یعنی نعمت کا انکار کر دینا. چونکہ نعمت کا انکار بھی ناشکری ہے, تو اس لیے کفر کو انکار بھی کہا جاتا ہے, ورنہ کفر کا اصل مطلب کیا ہے کہ ناشکری کرنا. اور کفار مبالغے کا صیغہ ہے. اللہ پسند نہیں کرتے سخت ناشکرے کو, اثیم, اور گناہگار کو. اسم سے ہے یہ. ان الذین, بے شک وہ لوگ, آمنو, جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور نیک اعمال کیے, واقاموا الصلاۃ, اور نماز قائم کی, وآتوا الزکاۃ, اور زکوٰۃ ادا کی, لہم اجرہم عند ربہم, ہے ان کے لیے ان کے رب کے پاس اجر. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون, ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. یا ایھا الذین آمنوا, ایمان والو, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. اتقوا اللہ پہلے کئی بار گزر چکا ہے. وذروا, اور ذروا, ذروا کیا ہے, اصل میں تھا یوذروا, یوذروا یسمعوا کی طرح, تو واو گرا کے بن گیا یذروا. اور جب امر آئے گا تو حرف عطین گرے گا تو بن جائے گا ذروا. میں نے بتایا تھا نا امر بنانے کا طریقہ, جو گرامر کے ابتدائی ایپیسوڈس ہیں اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. ذروا کا معنی چھوڑ دو, اور چھوڑ دو ما, اس چیز کو, بقیہ, جو باقی ہے. بقیہ سمیعہ کی طرح ہے, بقا اردو میں یہ استعمال ہوتا ہے لفظ. چھوڑ دو اس چیز کو جو باقی ہے, من الربا, سود میں سے, یعنی سود میں سے جو اضافی رقم باقی ہے اس کو چھوڑ دو. ان کنتم مؤمنین, اگر تم ہو مومن, یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم اللہ سے ڈرو اور جو اضافی تم نے سود لینا ہے وہ چھوڑ دو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, بس اگر, ان کا معنی اگر, لم کا معنی نہیں, تفعلوا فعل سے ہے, اگر تم یہ کام نہیں کرو گے, یعنی جو تم نے سود کی رقم لینی ہے وہ نہیں چھوڑو گے, فَأَذَنُوا, تو پھر اعلان سن لو. اَذِنَ يَأْذَنُوا, اس کا ایک معنی سننے کے معنی میں آتا ہے, اذن, اسی وجہ سے کان کو کہتے ہیں. اذن جو ہے آذان, اس کی جمع آتی ہے کان. تو فَأَذَنُوا, پس سن لو, بِحَرْبٍ, جنگ کا اعلان, یعنی حرب عربی میں جنگ کو کہتے ہیں, مِنَ اللَّهِ, اللہ کی طرف سے, وَرَسُولِهِ, اور اس کے رسول کی طرف سے, یعنی پھر اللہ اس کے رسول کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے جو تم سن لو. وَإِن تُبْتُمْ, اور اگر تم, تُبْتُمْ, توبہ کر لو. تُبْتُمْ اصل میں تھا تَوَبْتُمْ, ضَرَبْتُمْ کی طرح, پھر اس میں چونکہ واو آ رہا ہے تو وہ واو گرا کے التقاء ساکنین ہوا, تب تم ہوا, پھر تا کو, یعنی اس میں یہ تعلیلات ہوئی ہیں صرفی, میں زیادہ گہرائی میں نہیں جاؤں گا. تو اصل میں تب تم سے تب تم نکلا ہے, ضرب تم کی طرح ہے. تب تم, اگر تم توبہ کر لو, فلکم, تو ہے تمہارے لیے, لکم, تمہارے لیے, رؤوس اموالکم, تمہارے مالوں کے رؤوس. رؤوس یہ رأس کی جمع ہے, رأس عربی میں سر کو کہتے ہیں, اور رؤوس اس کی جمع آتی ہے. آپ اس سے یاد کر سکتے ہیں کہ عربی میں رئیس کہتے ہیں نا بڑے آدمی کو, اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے یہ لفظ رئیس, بڑا آدمی. تو یہ سر سے نکلا ہے, کیونکہ سر بھی انسان کا ایک سب سے اوپر ہوتا ہے, اور انسان کے جسم میں سب سے زیادہ اہمیت سر کو دی جاتی ہے. تو اس لیے یہ رأس کا لفظ آپ کو اس سے یاد رہنا چاہیے. فرمایا اگر تم توبہ کر لو تو تمہارے لیے تمہارے مال کا سر ہے. سر کا مطلب یہ ایک ٹرم ہے, اصطلاح ہے رأس المال. رأس المال کہتے ہیں کہ تمہاری جو اصل رقم ہے جو تم نے دی تھی وہ ہے تمہارے لیے, اور جو اضافہ ہے وہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے. یعنی اگر تم سودی لین دین سے توبہ کر لو تو جو قرض تم نے دیا تھا وہ رأس المال, جو اصل رقم ہے, وہ تم واپس لے سکتے ہو. لا تظلمون, نہ تم ظلم کرو گے, ولا تظلمون, اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا. تفسیر میں انشاءاللہ بتاتا ہوں اس کی ڈیٹیل. وَإِن کَانَ, اور اگر ہو وہ, ذُو عُسْرَةٍ,
اگر ہو ذو عسرۃ، عسرہ والا، عسر عربی میں تنگی کو کہتے ہیں، یعنی جسے تم نے قرض دیا ہے اگر وہ تنگ دست ہے، عسر، سورہ علم نشرہ میں ہے نا، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، تنگی کے ساتھ یسرن آسانی بھی ہے، تو یہ عسر کا لفظ آپ کو انشاءاللہ اس سے یاد رہے گا. وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، اگر ہے تنگی والا یعنی جس کو تم نے قرض دیا ہے سودی قرض، اگر وہ تنگ دست ہے، وہ اصل رقم بھی نہیں لوٹا سکتا، فا کا معنی تو، نظیرتن تو مہلت دینا ہے، نظیرہ نظر سے نکلا ہے، نظر مہلت دینے کو بھی کہتے ہیں، تو مہلت دینا ہے، الی میسرہ خوشحالی تک، میسرہ یسر سے نکلا ہے، یسر آسانی کو کہتے ہیں، کہتے نہیں تو بہت یسیر ہے، بہت ہلکا ہے، بہت آسان ہے. فنظیرتن الی میسرہ، قرآن میں بھی آتا ہے ان مع العسر یسرا، تنگی کے ساتھ یسرن آسانی بھی ہے، اس سے آپ کو یہ لفظ یاد رہے گا. فرمائے تو مہلت دینا ہے الی میسرہ آسانی تک، یعنی اگر کوئی تنگ دست ہے تو اس کو اس کی آسانی تک، خوشحالی تک مہلت دے دو. وَأَن تَصَدَّقُوا، اور یہ بات کہ تم صدقہ کر دو، یعنی اس سے اپنی اصل رقم بھی نہ لو، تصدقوا صدقہ کر دو، خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، ان کن تم تعلمون، اگر تم ہو علم رکھتے، یعنی اگر تم علم ہو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. وَاتَّقُوا، اور ڈرو، یومن، اس دن سے، ترجعون فیہ، لوٹائے جاؤ گے جس دن تم، الی اللہ، اللہ کی طرف، ثم، اس کے بعد، توفا کل نفس، دے دیا جائے گا، لوٹا دیا جائے گا، پورا پورا چکا دیا جائے گا، کل نفس، ہر نفس کو، ما، وہ چیز، کسبت، جو اس نے کمائی، کسبت ضربت کی طرح، وہم، اور وہ نفس جو ہے یا وہ لوگ جو ہیں، لا یظلمون، ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. یہ تو اس کا لفظی ترجمہ اور کچھ مختصر گرامر میں نے آپ کے سامنے بیان کی، اب میں انشاءاللہ اس کی تفسیر بیان کرتا ہوں. پچھلے جو رکوع گزر چکے ہیں ان میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بہت زیادہ ترغیب تھی، کیونکہ اسلام کا ایک بہت بڑا حکم ہے کہ جیسے بدنی عبادت کی جائے ایسے ہی مالی عبادت بھی کی جائے. آپ جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو صرف جسمانی خدمت کافی نہیں ہوتی، مال بھی اس کے لیے خرچ کرنا پڑتا ہے. تو اللہ نے بھی اپنے نیک بندوں کی علامات بیان کی ہیں، اور مسلسل دو رکوع میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے. اور موضوع کی تکمیل کے لیے پہلے اللہ نے اپنی راہ میں خرچ کرنے کی ترغیب دی، اور پھر صدقات و خیرات کی جو بالکل ایک اپوزٹ ہے وہ ہے سود، اس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا. کیونکہ جب آپ کسی کو پیسے دیتے ہیں، اس پہ قرض یعنی قرض دے کے جب آپ اضافی پروفٹ کماتے ہیں، تو یہ حرام ہے، سود ہے. اور صدقہ اس کے بالکل اپوزٹ ہے. صدقے میں کیا ہے کہ آپ اصل رقم بھی واپس نہیں لیتے. تو صدقات و خیرات کے بالکل اپوزٹ ہے، بالکل اس کی ضد ہے سودی لین دین. اس لیے اللہ نے جہاں صدقات و خیرات کی ترغیب دی ان آیات میں، اس کی جو اپوزٹ ہے، جو بالکل دنیا پرست ہونے کی اعلیٰ درجے کی علامت ہے، وہ کیا ہے کہ آپ نہ صرف یہ کہ اصل رقم کسی پہ صدقہ نہیں کر رہے، بلکہ اصل رقم اگر قرض بھی دے رہے ہیں تو اس پہ بھی آپ اضافی نفع لے رہے ہیں. تو یہ سود ہے، اس کو ان آیات میں حرام قرار دیا. فرمایا الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار، وہ لوگ جو اپنے مال کو دن اور رات اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، سرن، چھپا کر بھی، وعلانیتن، اور دنیا کو دکھا کر بھی. چھپانا اخلاص کی علامت ہے، اور دکھانا لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے تاکہ لوگ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کریں. فلہم اجرہم عند ربہم، فرمایا تو ان کے لیے ان کے رب کے پاس اجر ہے. ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ یہ غمزدہ ہوں گے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ صدقات و خیرات گناہوں کی معافی کا بہت بڑا ذریعہ ہے، اور بہت بڑا سبب ہے اپنے آپ کو اللہ کے دربار میں سرخرو کرنے کا. اس لیے ہمیں کھلے عام بھی صدقہ کرنا چاہیے، اور چھپا کے بھی صدقہ کرنا چاہیے. اب صدقے کی بالکل اپوزٹ اس کا بیان ہے. فرمایا الذین یاکلون الربا، وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں، لا یقومون، نہیں قیامت میں کھڑے ہوں گے، الا مگر اس حالت میں، کما یقوم الذی، جیسے کھڑا ہوتا ہے وہ شخص، یتخبطہ الشیطان من المس، جس کے شیطان نے اس کو چھو کر اس کے حواس کو خراب کر دیا. جنات جب کسی پر مسلط ہو جاتے ہیں تو اس بیچارے کی آپ کنڈیشن دیکھیں کیا ہوتی ہے، بالکل ہی پاگل ہو جاتا ہے وہ، کیسے جسم ٹوٹ رہا ہوتا ہے اس کا. فرمایا یہ لوگ ایسے احمق ہوں گے، اور قیامت کے دن ان کی حالت اس طرح کی ہوگی. کیوں یہ عذاب ان پر کیوں آئے گا؟ ذالک بانہم قالوا، اس لیے کہ یہ کہا کرتے تھے، انما البیع مثل الربا، کہ عام خرید و فروغ بھی تو سود کی طرح ہے. اس آیت کا ایک شان نزول ہے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سودی لین دین کو حرام قرار دیا تو مشرکین ہنسنے لگے اور اعتراض کرنے لگے کہ بھائی اگر ہم کسی کو پیسے دے کے اس پہ نفع لیتے ہیں
تو تجارت میں بھی تو یہی ہوتا ہے، تجارت میں بھی ہم کسی کی حاجت پوری کرتے ہیں، اسے کوئی چیز ہم نے بیچی اور اس کے بدلے میں اس سے پروفٹ لیتے ہیں۔ تو یہ کیا بات ہے کہ تجارت کو جو ہے وہ تجارت وہ حلال ہے اور سود بالکل اس تجارت جیسا ہی ہے؟ تو اس میں بھی تو بالکل وہی معاملہ ہے، آپ کسی کو قرضہ دیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں بھائی میں پروفٹ لوں گا تم سے، اس کا 100,000 روپے تمہیں دے رہا ہوں اور واپسی پہ میں 110,000 روپے لوں گا، تو آپ نے ایک آدمی کی حاجت پوری کی اور حاجت پوری کرنے کے بدلے میں آپ اسے 10,000 روپے اضافی پروفٹ لے رہے ہیں، تو اس میں کیا حرج ہے؟ یہ تو عام خرید و فروخت کی طرح کا ایک معاملہ ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اس زمانے میں البیع، یہ جو قسطوں کی بیع ہے، بعض مفسرین نے اس کی تصریح کی ہے کہ یہاں مشرکین کی مراد عام بیع نہیں تھی بلکہ قسطوں کی بیع تھی، کیونکہ قسطوں کی بیع میں آپ اضافی پروفٹ لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک چیز ہے آپ 100,000 روپے کی کیش پہ بیچتے ہیں، وہی چیز جب آپ ادھار پہ بیچتے ہیں تو 10 مہینوں کی قسطوں پہ آپ، جو مارکیٹ میں عرف ہے، بازار میں عرف ہے اور پہلے زمانے میں بھی ایسا ہوتا تھا، وہی 100,000 کی چیز اگر آپ قسطوں پہ بیچیں گے تو وہ 120,000 روپے کی بیچیں گے یا 150,000 روپے کی بیچیں گے۔ یہ پوری دنیا میں ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے، تو یہ بالکل جائز ہے، لیکن اس کے جائز ہونے کی شرط کیا ہے کہ اسی مجلس میں آپ یہ طے کر لیں کہ میں نے یہ چیز خریدنی ہے قسطوں پہ یا کیش پہ۔ تو جو ریٹ ایک مرتبہ طے ہو گئے پھر اس ریٹ میں کمی بیشی نہیں ہو سکتی، یہ خوب سمجھ لیں مسئلہ۔ مثال کے طور پر میں نے اپنا ایک موبائل آپ کو 100,000 روپے میں بیچا اور میں نے کہا کہ بھائی اگر ابھی آپ پیمنٹ کر دیتے ہیں تو میں 100,000 لوں گا، اگر آپ 6 مہینے کے بعد پیمنٹ کرتے ہیں قسطوں میں تو میں 120,000 روپے لوں گا، فار ایگزامپل میں ایک مثال دے رہا ہوں۔ تو اگر آپ اسی کنڈیشن میں گھر چلے گئے اور آپ نے کہا میں کل اگر پیسے لے آیا تو 100,000 روپے لاؤں گا اور اگر کل میں نہیں لے کر آیا تو سمجھ لینا کہ میں 120,000 روپے لے کر آؤں گا، یہ حرام ہے، ناجائز ہے۔ لیکن اگر آپ نے اسی مجلس میں یہ طے کر لیا کہ ٹھیک ہے بھائی میں یہ 100,000 کی خرید رہا ہوں آپ سے اور میں آپ کو کل پیسے دے دوں گا، میں یہ قسطوں پہ نہیں لے رہا، بس 1 دن کی مہلت دیں اور کل میں آپ کو 100,000 روپے دے دوں گا، یہ کہنے کے بعد آپ چلے گئے اور اب آپ 6 مہینے بعد واپس آئے ہیں، تو بیچنے والا آپ سے 100,000 سے زیادہ نہیں لے سکتا، کیونکہ اس وقت جو آپ کا ایگریمنٹ ہوا تھا وہ 100,000 روپے پر ہوا تھا۔ اب اگر کسٹمر پیمنٹ میں تاخیر کر رہا ہے تو اس تاخیر کی وجہ سے آپ اس سے 1 روپیہ بھی زیادہ نہیں لے سکتے، آپ اس کے گھر پولیس لے کے پہنچ سکتے ہیں، آپ دھرنا مار کے بیٹھ سکتے ہیں اس کے گھر پہ کہ بھائی میرے پیسے نکالو، مگر وہ 100,000 کے 125,000 نہیں ہو سکتے۔ اور اگر کسٹمر نے اسی مجلس میں یہ طے کر لیا کہ میں قسطوں پہ لوں گا اور 120,000 میں لوں گا، اسی مجلس میں طے کر لیا اس نے، اور اگلے دن وہ پیمنٹ لے آتا ہے اور کہتا ہے نہیں آپ ایسا کریں یہ 100,000 لے لیں اور 20,000 مجھے معاف کر دیں کیونکہ میں جلدی پیمنٹ کر رہا ہوں، تو یہ بھی حرام ہے، یہ بھی ناجائز ہے۔ لہذا اب کیا ہوگا کہ کسٹمر اس بیس پر کہ میں جلدی پیمنٹ کر رہا ہوں لہذا مجھے 20,000 چھوڑ دیں، اور بائے اس بیس پر 20,000 روپے چھوڑ دے کہ بھئی چونکہ آپ جلدی پیمنٹ کر رہے ہیں تو میں 20 معاف کر دیتا ہوں، یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ جو 100,000 پیمنٹ اس وقت طے ہو گئی ہے اسی مجلس میں، اب وہی اس کی اصل قیمت ہے، اب جلدی دینے سے قیمت میں کمی نہیں ہوگی اور تاخیر کرنے پر قیمت میں اضافہ نہیں ہوگا۔ تو خوب سمجھ لیں قسطوں کے کاروبار کے جائز ہونے کی یہ بنیادی شرط ہے کہ جس مجلس میں آپ وہ چیز خرید رہے ہیں اسی مجلس میں آپ نے طے کرنا ہے کہ قسطوں پہ لینا ہے یا کیش پہ لینا ہے، اور اس وقت جو قیمت کسی چیز کی طے ہو گئی پھر اس میں کمی بیشی نہیں ہو سکتی، اسی وقت کمی بیشی ہو سکتی ہے۔ ایک مسئلہ تو یہ ہو گیا۔ دوسری بات یہ ہے، چونکہ قسطوں کے کاروبار کی بات چل پڑی ہے تو میں اس مسئلے کو اور ذرا وضاحت سے سمجھا دوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے اس وقت طے کر لیا کہ میں یہ موبائل آپ سے قسطوں پہ لے رہا ہوں 120,000 میں، 6 مہینے بعد میں پیمنٹ کروں گا یا ہر مہینے اتنی اتنی پیمنٹ کر کے 6 مہینے میں پیمنٹ مکمل کر دوں گا، اگلے دن آپ آ گئے 120,000 روپے لے کر کہ بھائی میں نے تو آپ سے ایگریمنٹ کیا تھا کہ میں 6 مہینے میں دوں گا، لیکن اتفاق سے میرے پاس پیسے آ گئے ہیں تو میں سنبھال نہیں سکتا، میں چاہ رہا ہوں نمٹا دوں، ابھی لے لو 120,000۔ تو پہلے سے کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے، لیکن جو بیچنے والا ہے اس نے کیا کیا، اس نے کہا خوش ہو کر 20,000 روپے چھوڑ دیے، یہ بھی جائز ہے کیونکہ ایک احسان ہے یہ، یعنی 20,000 روپے جو اضافی اگر بائے اس بیس پہ چھوڑ رہا ہے پہلے سے ایگریمنٹ کر کے کہ تم نے اگر جلدی دے دیے تو چھوڑ دوں گا، نہیں دیے تو نہیں چھوڑوں گا، یہ تو حرام ہے، لیکن ایسا کوئی اگر ایگریمنٹ نہیں ہے تو محض اخلاق اور مروت میں بائے نے 20,000 روپے چھوڑ دیے یا اضافی پروفٹ چھوڑ دیا تو یہ بھی جائز ہے
کیونکہ سودی لین دین میں آپس کا ایگریمنٹ ضروری ہے، معاہدہ ضروری ہے. اگر معاہدہ نہ ہو تو پھر کوئی بھی کسی پر احسان کر سکتا ہے، اس کی شریعت میں بالکل اجازت ہے. تو یہ جو قسطوں کی خاص کاروبار ہے جو جائز ہے، یعنی جن کنڈیشن میں جائز ہے، جو میں نے بیان کیا کہ آپ ادھار پر چیز ہمیشہ مہنگی ہوتی ہے، کیش پہ سستی ہوتی ہے، تو مشرکین نے، بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اصل اعتراض ان کا یہ نہیں تھا کہ عام خرید و فروخت بھی تو سود کی طرح ہے، نہ وہ یہ کہنا چاہتے تھے بھائی قسطوں پہ جو ہم نفع لیتے ہیں وہ بھی تو سود کی طرح ہے. ہم کسی کو 1,00,000 روپے ادھار دیں اور ہم کہیں کہ 6 مہینے بعد اگر دو گے تو 1,20,000 لوں گا، تو ایسے ہی ہم کسی کو کوئی چیز بیچتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ 6 مہینے بعد اگر دو گے تو 1,20,000 کی ہے اور ابھی اگر دو گے تو 1,00,000 کی ہے، تو یہ بھی تو قسطوں کا کاروبار بھی تو بالکل سودی لین دین کی طرح ہے. تو یہ کیسا خدا ہے معاذ اللہ، یہ کیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو قسطوں کے کاروبار کو تو جائز کہہ رہے ہیں، خرید و فروخت والے معاملے کو، اور سود کو ناجائز کہہ رہے ہیں، حالانکہ دونوں تو ایک جیسی چیزیں ہیں. اس پر اللہ تعالیٰ نے ان کو دھمکی دی، فرمایا ذالک بانہم قالوا، فرمایا ان کا قیامت کے دن یہ حشر اس لیے ہوگا کہ یہ لوگ یہ کہتے ہیں انما البیع مثل الربا، کہ عام خرید و فروخت یا قسطوں کا کاروبار وہ بھی تو سودی لین دین کی طرح ہے. اگلی آیت میں اللہ نے جواب دیا کہ ایسا نہیں ہے. کیوں؟ احل اللہ البیع، اس لیے کہ عام بیع و شراء کو، خرید و فروخت کو اللہ نے حلال قرار دیا، وحرم الربا، اور سودی لین دین کو اللہ نے حرام قرار دے دیا. تو جب ایک چیز کو اس کائنات کے پیدا کرنے والے نے حرام کر دیا تو عام خرید و فروخت والے معاملے کی طرح کیسے ہو گیا وہ؟ تو اس لیے دیکھیں، اب یہاں قرآن کا انداز بیان کتنا خوبصورت ہے. حالانکہ سودی لین دین سے معیشت تباہ ہو جاتی ہے، اس پر بہت کچھ کہا گیا ہے، بہت کچھ لکھا گیا ہے، میری بھی اسپیچز اس بارے میں آپ نیٹ پہ سرچ کریں گے تو آپ کو مل جائیں گی کہ سودی کاروبار کو اگر معاشرے میں رائج کیا جائے تو کیسے معیشت تباہی کی طرف جاتی ہے. اس پر میرے بھی یوٹیوب پہ بیانات مل جائیں گے، میں زیادہ اس کی گہرائی میں نہیں جاؤں گا. تو اس کی لاجک کیا ہے، حکمت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ بیان کر سکتے تھے کہ بھائی ایسے ہوتا ہے، اس کا یہ نقصان ہوتا ہے، عام خرید و فروخت میں یہ ہے فرق ہے اور سودی لین دین میں یہ فرق ہے، لیکن اللہ نے یہاں یہ فرق بیان نہیں کیا لوگوں کی اصلاح کے لیے، کہ وہ اللہ جب کوئی حکم نازل کر دے تو اللہ کے ذمے نہیں ہے کہ وہ ایک ایک حکم کی لاجک بیان کرے. دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ اسمبلی کوئی قانون پاس کرے اور پھر وہ تمام عوام کو مطمئن کرنے کی کوشش کرے کہ اس قانون کی یہ حکمت، اس قانون کی یہ حکمت، تو جن جن لوگوں کی سمجھ میں آ جائے وہ تو اس قانون کو فالو کریں گے، جن کی سمجھ میں نہیں آئے وہ اس قانون کو فالو نہیں کریں گے. دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا. تو اللہ اس کائنات کا مالک ہے، اللہ ان آیات میں یہ بتا رہے ہیں کہ تمہیں سود کے حرام ہونے کی لاجک سمجھ میں آئے یا نہ آئے، اتنا کافی ہے کہ عام خرید و فروخت کو اللہ نے حلال کر دیا اور سودی لین دین کو اللہ نے حرام کر دیا. تو جو بھی عقل مند ہے، جس میں بھی تھوڑا بہت شعور زندہ ہے، موجود ہے، وہ اتنا فرق اس کے لیے کافی ہے کہ بھئی ایک حلال ہے اور ایک حرام ہے. مشرکین چونکہ اللہ کے قانون کو نہیں مانتے، غیر مسلم چونکہ اللہ کے قانون کو نہیں مانتے، لہذا وہ بیٹھے رہیں گے اس پر بحث کر کے، اپنا ٹائم ضائع کرتے رہیں گے کہ بھئی یہ اس میں اور اس میں فرق کیا ہے. اللہ نے ایک فرق بیان کر دیا کہ بھئی ایک کو اللہ نے حلال کر دیا اور ایک پر اللہ نے پابندی لگا دی. اب آپ یہ دیکھیے کہ علماء کہتے ہیں کہ جزا جو ہے وہ عمل کی جنس میں سے ہوتی ہے، یعنی قیامت کے دن جو نافرمانوں کو سزائیں ملیں گی وہ سزاؤں کی نوعیت وہی ہوگی جس نوعیت کا گناہ ہوگا. یہاں اللہ نے سزا کیا بیان کی، فرمائے جب یہ قبروں سے اٹھیں گے تو حواس باختہ ہوں گے، جیسے کسی پر جن آ جائے نا تو کیسا پاگل ہو جاتا ہے، احمقوں والی باتیں شروع کر دیتا ہے، اس کی جو حرکات و سکنات ہیں وہ نارمل نہیں ہوتی. تو یہ سزا کیوں ملے گی؟ اس لیے کہ ان کی باتیں نارمل نہیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ سود حرام ہے، اور غیر مسلم کیا کہہ رہے ہیں کہ بھائی عام خرید و فروخت اور سود میں کیا فرق ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تو سوال کریں کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ اللہ نے اس کو حرام کر دیا؟ آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ آپ کے پاس اپنے سچے نبی ہونے کی کیا دلیل ہے؟ ان باتوں پر تو سوال مشرکین اگر کرتے تو یہ سوال کسی حد تک بجا ہوتا، کیونکہ سچے نبی پر لازم ہے کہ وہ اپنی نبوت کو، کی صداقت کو دعوے سے، دلائل سے ثابت کرے. لیکن جب یہ سوال کہ نبی یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے حرام کر دیا، تو جب اللہ نے حرام کر دیا پھر اس سوال کی کوئی نوبت، یعنی یہ سوال ہی غیر معقول ہے کہ عام بے میں اور سود میں کیا فرق ہے. اس لیے کہ جس چیز کو اللہ نے حرام کر دیا تو ظاہر ہے اللہ کبھی بھی غلط احکام نہیں دے سکتا، اور اس کا حکم تمام احکام پہ نافذ ہے. عقل مند کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ جس چیز کی گاڈ نے اجازت نہ دی ہو، خدا نے اجازت نہ دی ہو، اللہ نے اجازت نہ دی ہو،
اس کے بارے میں ایک انسان جو خدا سے کئی گنا کمتر ہے سوال کرنا، اس کی لاجک پوچھنا کہ بھئی کیوں حرام ہے، میری سمجھ میں نہیں آ رہا، تو یہ اس کے علامت ہے کہ آپ اللہ سے بھی زیادہ آگے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اللہ سے بھی زیادہ اپنے آپ کو ذہین سمجھتے ہیں، تو یہ پاگل پنے والی باتیں۔ تو جیسے یہ پاگل پنے کی دنیا میں باتیں کیا کرتے تھے، یہی حماقت اللہ قبر سے جب یہ اٹھیں گے ان کو یہی حماقت اللہ ان کی ظاہر کر دیں گے دنیا کے سامنے، کہ جیسے یہ دنیا میں احمق تھے، بے وقوف تھے، اللہ پر اعتراض کیا کرتے تھے، اس کے احکام پر اعتراض کیا کرتے تھے، تو آج یہ پاگل پنا میں نے دنیا کے سامنے ان کا دکھا دیا ہے کہ دیکھو ان کی شیطان جیسے کسی پر سوار ہو جاتا ہے، تو بالکل ان کی وہی کنڈیشن ہے، حواس باختہ ہیں یہ۔ تو چونکہ جس قسم کا جرم تھا اسی قسم کی ان کو سزا دی جا رہی ہے۔ تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ جب کسی حکم کا اللہ کا حکم ہونا ثابت ہو جائے تو پھر اس کی لاجک سمجھ میں آئے یا نہ آئے، ہمیں اس کو فالو کرنا ہے۔ پھر انسان اگر یہ کہتا ہے کہ چونکہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا، میں نہیں مانوں گا، تو یہ پرلے درجے کے احمق اور بیوقوف ہونے کی علامت ہے، اس لیے کہ آپ اپنی عقل کو گویا خدا کی عقل سے بھی زیادہ سمجھتے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، فمن جاءہ، پس جو وہ شخص کے آ گئی اس کے پاس، موعظۃ من ربہ، اپنے رب کی طرف سے نصیحت، جیسے کہ نصیحت آ گئی ہے کہ سود چھوڑ دو، فانتہا، اور وہ نصیحت آنے کے بعد رک گیا اور سودی لین دین اس نے ترک کر دیا، فلہ ما سلف، تو فرمایا جو ماضی میں ہو چکا ہے وہ اس کے لیے، کیا مطلب، اس کا ہم تم سے مطالبہ نہیں کرتے کہ ماضی میں تم نے کتنا سود کھایا، کیا کیا، اب توبہ کر لو تو پچھلے سارے گناہ اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یاد رکھیے یہ حکم اس وقت کے لیے ہے جب اسلام دنیا میں آیا تھا، تو حکم نازل ہونے کے بعد جو صحابہ مسلمان ہوئے تھے اور انہوں نے زمانے جاہلیت میں جو کچھ سودی لین دین کیے تھے، ان سودی لین دین کو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں معاف کر دیا۔ لیکن آج اگر کوئی شخص سودی لین دین سے توبہ کرتا ہے تو یاد رکھیے پھر توبہ کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ جتنا سود اس نے کھایا ہے یا تو وہ اصل مالکان تک لوٹائے یا اس کو ثواب کی نیت کے بغیر غریبوں اور فقراء پر صدقہ کر دے، کیونکہ سود کو جب اللہ نے حرام قرار دے دیا تو اس کے بعد کسی مسلمان کو اجازت نہیں ہے سود کھانے کی، اگر وہ کھائے گا تو وہ رقم اس کو واپس یا تو لوٹانی پڑے گی، اور اگر مالک کا پتہ نہیں چلتا اور یا مالک تک لوٹانا ممکن نہیں ہے تو پھر اس کو وہ رقم ثواب کی نیت کے بغیر صدقہ کرنی پڑے گی۔ فرمایا، وہ امرہ الی اللہ، اور اس کا معاملہ اللہ کی طرف ہے، ومن عاد، اور جو لوٹے گا دوبارہ سودی لین دین کی طرف، یعنی اللہ نے قرآن میں سود کو حرام کر دیا، اس کے باوجود جو اب سودی لین دین کی طرف لوٹے گا، فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، فرمائیے جہنم والے لوگ ہیں، ہم فیہا خالدون، اس میں یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ہمیشہ رہیں گے۔ یہ آیت اپنے ظاہر پر نہیں ہے، کیونکہ ہمیں حدیث سے یہ بات صاف طور پہ پتہ چلتی ہے اور قرآن کی دیگر آیات سے بھی پتہ چلتی ہے کہ جو بھی گناہگار ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت، شہداء کی شفاعت، اپنے رشتہ داروں میں جو نیک لوگ ہیں ان کی شفاعت سے ایک نہ ایک دن بہرحال جہنم سے نکلے گا۔ تو اس سے ان تمام آیات کو اگر ہم قرآن کے سامنے رکھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے جو یہاں فرمایا کہ سود خور ہمیشہ جہنم میں رہے گا، یہاں ہمیشہ سے مراد بہت طویل عرصہ، یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمیشہ رہے گا، کبھی بھی نہیں نکلے گا، کیونکہ قرآن، القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن جو ہے بعض دیگر آیات دیگر آیات کی تشریح کرتی ہیں۔ تو ایک مفہوم تو یہ ہے کہ یہاں ہمیشہ سے مراد طویل عرصہ، طویل عرصے کو ہمیشہ سے تعبیر کیا ہے۔ دوسری تفسیر یہ ہے کہ یہاں مراد یہی ہے کہ اہل ایمان میں جو سود خور ہیں ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، اس کا مطلب ہے ان کی اصل سزا تو یہی ہے، لیکن دیگر آیات سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی وجہ سے یہ اصل سزا معاف ہو جائے گی، یعنی طویل عرصہ جہنم میں جلنے کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت سے باہر نکال دیں گے۔ تو گویا یہاں اصل سزا بیان کی جا رہی ہے کہ اصل سزا تو اللہ کے علم میں یہی ہے، لیکن یہ اصل سزا پر عمل نہیں ہوگا بلکہ دیگر اعمال کی وجہ سے یا سفارش کی وجہ سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث موجود ہیں اور قرآن کی آیات بھی موجود ہیں کہ سفارش کی وجہ سے ہی اس اصل سزا پر عمل نہیں ہوگا۔ اس کی مثال ایسے جیسے ہم کہتے ہیں کہ بھائی عدالت کسی کو سزا سناتی ہے کہ بھائی یہ عمر قید کی سزا دے دیتی ہے، لیکن عدالت کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اصل سزا اس کی عمر قید کی ہے، اناؤنس تو یہی کیا جا رہا ہے، لیکن عدالت کو یہ معلوم ہے کہ بھائی حکومت تبدیل ہونے والی ہے اور بعد میں یہ سزا کو تبدیل کر دیا جائے گا، یا اس سزا میں یہ کنڈیشن ہے کہ یہ کنڈیشن اگر ہو گئی تو یہ سزا کم بھی ہو سکتی ہے، تو وہ کنڈیشن کو اس وقت بیان نہیں کیا جاتا، اصل سزا اناؤنس کی جاتی ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ عمر قید کی سزا کے باوجود کچھ مجرم اپنی اصل سزا کو پورے طور پر حاصل نہیں کرتے اور ان کی پہلے جو ہے وہ رہائی ہو جاتی ہے۔ تو یہاں بھی علماء نے بیان کیا کہ جہاں بھی
ایمان والوں کے بارے میں قرآن میں آتا ہے کہ وہ جرم کے بدلے میں وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، تو وہاں ہمیشگی سے مراد یہ ہے کہ اصل سزا ان کی ہمیشہ تھی، مگر کسی اور وجہ سے اللہ تعالیٰ کے علم میں یہ بات موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو باہر نکال دیں گے. جیسے قتل کے بارے میں قرآن میں آتا ہے کہ وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّم، جو شخص کسی مسلمان کو جان کر قتل کرے گا جہنم میں رہے گا اور ہمیشہ رہے گا. تو یہاں بھی اشکال ہوتا ہے کہ بھائی قاتل اگر مسلمان ہے تو مسلمان ہمیشہ جہنم میں نہیں جلتا. یہاں بھی علماء نے جواب دیا ہے کہ اس سے وہ مسلم، یعنی اس سے اصل سزا مراد ہے کہ اصل سزا تو اس کی ہمیشہ ہی تھی، مگر دیگر آیات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے یہ پوری سزا اس کو دیں گے نہیں، بلکہ اپنی رحمت سے اس سزا میں کچھ نہ کچھ تخفیف کر دیں گے. اور اگر ہم ان آیات کو اپنے ظاہر پر ہی رکھتے ہیں کہ وہ ہمیشہ ہی جہنم میں رہے گا، تو پھر اس سے وہ سود خور مراد ہے جو سود کو حلال سمجھ کے کھائے، یا سود پہ جو ہے وہ لیبل اچھے لگا کے کھانا شروع کر دے، یا یوں کہے کہ میں مانتا ہی نہیں اللہ کے حلال کو حلال اور حرام کو حرام، اس سے وہ شخص مراد ہے. یہ تاویلات اس لیے کی جاتی ہیں تاکہ قرآن کی ایک آیت دوسری آیت کے متعارض نہ ہو اور قرآن اور حدیث میں جمع ہو جائے، کیونکہ جب بھی آپ کسی کی بات کو ڈیفائن کرتے ہیں، تشریح کرتے ہیں، تو اسی کے کلام کی روشنی میں کرتے ہیں. قرآن کی کسی آیت کی ایسی تشریح کرنا جو خود قرآن کی منشا کے خلاف ہے، اس کی شریعت میں بالکل بھی اجازت نہیں ہے. تو بہرحال یہ بہت بڑا حکم ہے، اس سے ہمیں کم از کم اتنا پتہ چل گیا کہ جو سود کو حلال سمجھتا ہے اس کی سزا بھی بہت خطرناک ہے، اور جو حرام سمجھتا ہے مگر سود کھاتا ہے تو اس کی سزا بھی بہت طویل عرصے جہنم میں جلنا ہے. کیونکہ خالدون کا مطلب ہمیشہ، اور ہمیشہ سے یہاں ہم کیا مراد لے رہے ہیں؟ بہت طویل عرصے. تو یہ کوئی کم سزا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے.